السلام علیکم سامعین، سات شوال المکرم ہیں، 9 مئی ہیں، سوشل انڈیا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات مولانا نجیب اللہ عرفانی ثم ثاقبی کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ ماشاءاللہ آپ نے یہ تلاوت سیدنا امام خلاد رحمۃ اللہ علیہ کے طرز پر کی ہے اور انہوں نے شروع میں کہا بھی ہے۔ اس تلاوت کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور بھی ہے، ایک ہم اہم رپورٹ پیش کر رہے ہیں جس میں آپ چند تصاویر دیکھیں گے۔ یہ مولانا نجیب اللہ صاحب عرفانی کے مکان کا سنگ بنیاد رکھا گیا ہے، یہ بھی ساتھ ساتھ آپ جو ہے سن لیں گے۔ ریاست بہار کا علاقہ ضلع جموئی سے ایک خبر موصول ہوئی ہے جہاں ایک مکان کی بنیاد رکھی گئی ہے جو مولانا نجیب اللہ صاحب عرفانی ثم ثاقبی تعمیر کروا رہے ہیں۔ یہ سنگ بنیاد پیر طریقت عارف بلّہ حضرت مولانا صبغۃ اللہ مظاہری خان کا ابراریہ کلیمیہ اسلام نگر گڑھی ضلع جموئی بہار خلیفہ مجاد حضرت مولانا حکیم اللہ مظاہری علی گڑھ کے ہاتھوں رکھی گئی ہے، اور یہاں حافظ عبد المتین صاحب، حافظ فیض اللہ عنبر صاحب، حاجی طاہر صاحب، جناب سخاوت صاحب، جناب عباس صاحب، عین الحق صاحب وغیرہ شریک رہے ہیں۔ شیخ نجیب اللہ عرفانی صاحب نے تعمیر کام کے لیے تمام امت مسلمہ سے آسانی کی دعا کی اپیل کی ہے۔ ہم ساتھ ساتھ ایک جگہ پر قاری موصوف کا فون نمبر بھی لکھ رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سیدنا امام خلاد رحمہ اللہ تعالی بڑے درجے کے تبع تابعی میں سے ہیں، انہوں نے اپنی روایت کو کوفہ میں رائج کیا۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم، جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة على ما رزقهم الأنعام الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا، فإلهكم إله واحد فله أسلموا، وبشر المخبتين ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم، جعلنا
جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم
لَكُمْ فِيهَا خَيْرٌ فَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا فَكُلُوا مِنْهَا فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن أحد لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد لا الحمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس الناس قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس الناس ملك
إله الناس الناس. من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس الناس، الذي يوسوس في صدور الناس الناس من الجنة والناس والناس. صدق الله.